میرا پیارا نبی کتنا لوڈ پرائی می اللہ اللہ فرام می ہولڈنگ یور بیوٹی اللہ اللہ او مائی لارڈ ایکسپٹ دس پلی اللہ اللہ حسبی ربی جل اللہ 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 ما فی قلبی غیر اللہ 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 وتنہا کون ہے اللہ اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ اللہ مہربا وہ کون ہے اللہ اللہ کیا اونچی شان ہے اللہ اللہ اس کی سب نشان ہے اللہ اللہ سب دلوں کی جان ہے اللہ اللہ حسبی ربی جل اللہ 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 ما فی قلبی غیر اللہ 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 یا رب العالمین اللہ اللہ صلی علی طه الامین اللہ اللہ فی کل وقت وحیم اللہ اللہ املأ قلبی بالیقین اللہ اللہ ثبتنی علی هذا الدین اللہ اللہ واغفر لی والمسلمین اللہ اللہ حسبی ربی جل اللہ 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 ما فی قلبی غیر اللہ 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 نور محمد صلی اللہ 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 لا الہ